أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة نساء یہ تھرڈ رکوع ہے 14 آیات کے بعد میں واللاتی وہ عورتیں جو یاتینا وہ سب آئے فاحشت بے حیائی پر من نسائکم تمہاری عورتوں میں سے ف شاہد کر لو یعنی کہ گواہ کر لو والف تم سب گواہ کر لو علیہن ان سب عورتوں پر اربعتم چار منکم تم میں سے یعنی تم ہی میں سے چار گواہ کر لو ف ان شہیدو وہ سب گواہی دے ف یہ ما س کا نکل رہا ہے یعنی تم سب روک لو ان عورتوں کو فی بیوتی گھروں میں حتی یہاں تک یتوفا ہننا ان عورتوں کو وفات کا مطلب ہوتا ہے کام تمام کر لے موت ان عورتوں کا او یجعل بنا دے اللہ ان کے لیے کوئی راستہ لہن ان سب کے لیے سبیلا کوئی راستہ واللذانی تو واللذی واللذانی واللذینا پڑھتے تو واللذانی وہ دو مرد جو یا وہ یاتی یا نہا یعنی وہ آئے ہاں یعنی اس گناہ پر منکم تم میں سے ف ازو ہننا ازیت دو ہننا ان دونوں کو اب یہ دو مرد یہ کیا ہے ہوموسیکشلز ف ان اگر تابا اگر وہ دونوں الف آ رہا ہے وہ دونوں توبہ کر لے اسلحہ اور وہ دونوں اصلاح کر لے ف آردو یعنی کہ اعراض کر لو یعنی ان کو درگزر کرو انہما ان دونوں سے کب جب وہ توبہ کر لے ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے توابن توبہ کا قبول فرمانے والا رحیمن رحم فرمانے والا انما دراصل توبہ اللہ اللہ پر یعنی اللہ کے ذمے پر ہے للذین ان لوگوں کے لیے جو یا عمل وہ سب عمل کر بیٹھتے ہیں سوء یعنی برائی کا بھی جہالت کے سبب یعنی ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس کا کیا پنشمنٹ ہے اور وہ کر بیٹھتے ہیں ثم یتوبون وہ سب توبہ کر لیتے ہیں من قریب یعنی بہت جلد وہ کیا کرتے ہیں ان کو پتہ چلتا ہے کہ گناہ ہے تو وہ توبہ کر لیتے ہیں تو ان کے لیے اصل توبہ ہے فاولائکا پھر وہی لوگ ہے یتوب اللہ توبہ قبول فرماتا ہے اللہ علیہن ان سب پر وکان اللہ اور ہے اللہ علیمن جاننے والا حکیمن حکمت والا ولیست توبہ اور نہیں توبہ للذین ان لوگوں کے لیے جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں سیئات برائی کا حتی یہاں تک کہ اذا حضر الموت جب حاضر ہو جائے احدہم ان میں سے کسی ایک کو موت کالا وہ کہے انی بے شک میں توبہ کرتا ہوں الان آ رہی ہے اب یعنی اس کو موت نظر آئے یا موت کا گرگرا شروع ہو جائے اس کے بعد میں وہ توبہ کرے تو اس کی توبہ قبول ہوگی نہیں والذین وللذین اور نہیں ان لوگوں پر جو یموتو وہ سب مر جائے وہم اور وہ سب کفار اور وہ لوگ کی بھی بات نہیں ہوتی ان کی بھی توبہ قبول نہیں ہوگی جو کفاری کی حالت میں مر جائے اولائکا وہی لوگ ہیں آتدنا ہم نے آتد تیار کر رکھی ہے لہم ان سب کے لیے عذاب علیم دردناک یا ایو الذین اے لوگو جو آمنو وہ سب ایمان لائے لا حل نہیں حلال لکم تمہارے لیے ان کے ترسو تم وارث بن بیٹھو نساء عورتوں کے کرہن زبردستی وہ لا تعدلو ہننا نہیں تم روکے رکھو ہننا ان عورتوں کو لامزلی تاکہ تو تم والی سب زہب لے لو ببعدن باز ما جو آتے تم سب نے عطا کیا ہو ہننا ان عورتوں کو یعنی اس کے لیے ان کو چھوڑتے بھی نہیں ہے کہ اس کو کچھ مال دے رکھا ہے تو وہ مال بھی چلا جائے گا الا مگر ان یاتیا یعنی وہ آ جائے وہ نون زبر نہ رہے سب عورتوں کے لیے وہ سب آ جائے بے حیائی پر کھلی اگر وہ بے حیائی پر آ جاتے تو تم نے جو اس کو دیا ہے وہ لے سکتے ہو ورنہ اس کو چھوڑنے پر کیا ہے اس کا چیز اس کو جو تم نے گفٹ میں دیا ہے جو کچھ بھی تحفہ دیا وہ اس کو اسی کا ہو گیا ہے
وَعَاشِرُهُنَّ اور گزر بسر کرو ہننا ان عورتوں سے بالمعروف دستور کے مطابق. ف ان کرے تم سب نا یہ تمو آ رہے تم بھی تم سب ہے اور تمو بھی تم سب ہے تم سب کر رہا رہے نا پسند کرو ہننا ان عورتوں کو ف ایسا یعنی کہ امید ہے ان کے تک رہو تم سب نا پسند کرو شیئن کسی شے کو وہ اور یجعل بنا دے اللہ فی ہی اس میں خیر بہت زیادہ. ہو سکتا ہے تم کو اس میں کوئی چیز نہ پسند ہو لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں کوئی بہتری رکھی ہو. وہ ان ارد تم سب ارادہ ہی کر لو یہ تبدیل کرنا رہے بدلنا چاہو زوجن ایک بیوی کے مکان دوسری جگہ یعنی ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی کو بدلنا چاہو. وہ آتا ہے تمہوں اور تم سب نے عطا کیا ہو اہدا ہننا ان عورتوں میں سے کسی ایک کو کن تارن خزانہ دے رکھا ہو. ف لا تاخذو نہیں تم اخذ کر لو یعنی کہ ابھی تم کو دوسری بیوی پسند آ گئی تم نے پہلی والی کو کافی کچھ دے رکھا ہو تو ابھی یہ کنڈیشن میں تم اس کو ایسا نہیں کہ اس کو دیا تو اس سے واپس لے لو نہیں تم اخذ کر لو یعنی لے لو من ہو اس سے کچھ بھی کیا تا تم وان سب تم سب اخذ کرتے ہو اس کو بہتان وہ اسم مبینہ گناہ کھلا وہ کیفا کیسے تا تم وانون سب اخذ کر لو گے تم سب اخذ کر لو گے ہو اس کو وہ یقیناً قد یقین افدا تم نے فائدہ اٹھا چکے ہو بعدکم الی بعد تم ایک دوسرے کی طرف وہ اخذنا تم نے اخذ کر لیا ہے منکم تم میں سے میثاقاً غلیظاً یعنی تم نے ایک نکاح کے اس میں کیا ایک نکاح کیا ہے ایک دوسرے سے ایک عہد ہے نا تو تم نے عہد لے چکے ہیں پختہ غلیظہ پختہ. ولا اور نہیں تنکحو یعنی نہیں تم نکاح کرو ماں جو نہ کہ نکاح کیا آباؤکم ابھی وہ لسٹ آ رہی ہے جس سے نکاح نہیں ہو سکتا ہے اور نہیں تم نکاح کرو جو نکاح کر چکا تمہارے باپ دادا من نسائی عورتوں میں سے الا مگر ماں قد سلفا جو اس سے پہلے ہو چکا یعنی احکام اترنے سے پہلے جس نے کر چکا اس کے لیے نہیں ہے لیکن آگے کے لیے آ جاتا ہے. انہو بے شک وہ کانا ہے فاحشت بے حیائی مقتن غضب کی بات وساء سبیلا اور برا راستہ. صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی کریم.